अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप तमाम बच्चों? चले आज इंशाल्लाह नया सूरा हम सीखते हैं। और आज के सूरे में तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें हैं। आज इंशाल्लाह हम जन्नत के बारे में देखेंगे कि जन्नत कितनी खूबसूरत है और उस जन्नत में जाने के लिए हमें क्या करना होगा। और साथ साथ हम इस सूरे में ये भी सीखेंगे कि जब क़यामत आएगी तो क्या कुछ होगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल क़ारिया ये मक्की सूरा है और इसमें टोटल 11 आयत है। सबसे पहली आयत अल क़ारिया, ये क़यामत के नामों में से एक नाम है। क़यामत के भी बहुत सारे नाम हैं, तो इंशाल्लाह जैसे जैसे हम आगे तफसीर सीखेंगे तो आप और भी क़यामत के नाम देखेंगे कि इसके कितने और डिफरेंट नेम्स हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरमाया अल क़ारिया मल क़ारिया वमा अदराका मल क़ारिया। अब अल्लाह ताला यहाँ पे हमें बता रहे हैं कि तुम्हें पता है खड़खड़ा देने वाली क्या है। अल क़ारिया को अल क़ारिया कहते खड़खड़ा देने वाली। और फिर अल्लाह ताला ने खुद सवाल किया, क्या है वो खड़खड़ा देने वाली? तुझे क्या मालूम कि वो खड़खड़ा देने वाली क्या है? इसलिए इसे अल क़ारिया कहा गया, खड़खड़ा देने वाली, क्योंकि ये इतनी सख्त होगी ये। और जब ये आएगी तो लोग इससे इतने ज़्यादा घबरा जाएंगे, इतने ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। जैसे देखें आप इसको, अगर आप समझना चाहें ना, आप घर में बैठे हैं और कोई ज़ोर से आपके दरवाज़े को खटखटाता है तो आप कितने एकदम से डर जाते हैं और ख़बरदार हो जाते हैं और एकदम से पैनिक भी हो जाते हैं ना कि पता नहीं क्या हुआ है। तो इसी तरह क़यामत भी अचानक आएगी। लोग तो मार्केट में होंगे, बाज़ार में होंगे, कोई कुछ काम कर रहे होंगे, कोई कुछ काम कर रहे होंगे और अचानक से क़यामत आ जाएगी। और जब ये आएगी तो लोग एकदम से बेदार हो जाएंगे, लोग घबरा उठेंगे। और साथ साथ में क्या होगा, आसमान फट जाएगा। अब हम देखें कितना प्यारा आसमान है ना, कितने हम सालों से देख रहे हैं, कभी आसमान फटा नहीं, कभी उसमें क्रैक नहीं आई, कुछ नहीं हुआ। लेकिन क़यामत वाले दिन ये आसमान फट जाएगा, ज़मीन भी फट जाएगी और जितने स्टार्स हैं वो सारे बिल्कुल उनमें लाइट ख़त्म हो जाएगी, बेनूर हो जाएंगे और झड़ जाएंगे। और जितनी भी हम समंदर देख रहे हैं वो समंदर में आग लग जाएगी, उसमें फायर होगी। और अल्लाह ताला सारे जानवरों को भी एक जगह इकट्ठा करेंगे, इंसान भी इकट्ठा होंगे, सबको एक साथ अल्लाह ताला जमा करेंगे, सारे जानवरों को भी। यहाँ तक कि आप देखिए हाउस फ्लाई होती है ना, मक्खी, उसको भी अल्लाह ताला जमा करेंगे, सारे जानवर जमा होंगे। और जो लोग ख़बरों में थे, मरने के बाद सबको ख़बर में दफनाया जाता है, तो सब अपनी अपनी ख़बरों से उठ खड़े होंगे। और फिर क्या होगा, यौम यकूनुन्नासु कल फराशिल मबसूस, जिस दिन लोग ऐसे हो जाएंगे जैसे बिखरे हुए परवाने, परवानों की तरह वो बिखरे हुए होंगे। कोई किस डायरेक्शन में भाग रहा है, कोई किसी डायरेक्शन में भाग रहा है घबराहट की वजह से। देखिए आपने परवानों को देखा है, ये परवाने देखिए आप कितनी ज़्यादा तादाद में होते हैं ना, इतने सारे। और वो लाइट के पास आप देखें कैसे उड़ते फिरते हैं, कोई किस डायरेक्शन में जा रहा है, कोई किसी डायरेक्शन में जा रहा है। तो ये इंसान भी बिल्कुल उसी तरह होंगे और सारे इंसान होंगे, जितने इंसान अल्लाह ताला पैदा किए थे पहले से लेके आखिर तक, और सारे जानवर भी वहाँ पे होंगे। तो सब को अल्लाह ताला जमा कर लेगा उस दिन। व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश, और पहाड़ धुनकी हुई रंगीन ऊन जैसे हो जाएंगे। हम पहाड़ को देखते हैं ना, कितने अल्लाह ताला ने स्ट्रॉन्ग पहाड़ बनाए हैं। ये पहाड़ को तो ना कोई पुश कर सकते हैं, ना ये पहाड़ को आसानी से हम इस तरफ से उस तरफ कर सकते हैं। आपको पता है ना कितनी स्ट्रॉन्ग है पहाड़। लेकिन क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला इन पहाड़ों को इस तरह कर देंगे, ये पहाड़ हवा में चलेंगे। आपने ऊल देखा है, कॉटन के ऊल या कॉटन देखा है आपने, कितने लाइट होते हैं। अगर आप अपने हाथ पे रखकर उसको फूंकें तो वो उड़ने लगते हैं। तो क़यामत वाले दिन पहाड़ भी इसी तरह हो जाएंगे, बिल्कुल रंगीन ऊल की तरह, कलरफुल ऊल होती है उसकी तरह, बिल्कुल लाइट वेट। और वो उड़ने यानी चलने लगेंगे हवा में। फ़अम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु, तो फिर जिस शख्स के पल्ले भारी होंगे
اور اس دن اللہ تعالیٰ سب کے ریکارڈز دیکھیں گے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ 2 اینجلز ہیں جو ہماری ہر چیز ریکارڈ کر رہے ہیں، ہر چیز لکھ رہے ہیں، تو وہ ساری چیزوں کو پھر وے کر کے دیکھا جائے گا، اس کو پلڑے میں ڈالیں گے اور دیکھیں گے کہ کس کا وزن زیادہ ہے۔ تو جس کا وزن زیادہ ہوگا، جس کے اچھے کام بہت زیادہ ہوں گے، جب اس کو وے کرنے کے بعد دیکھیں گے کہ ان کے پاس تو بہت زیادہ اچھے عمل ہیں، انہوں نے بہت اچھے ثواب کے کام کیے تھے، تو پھر ان کے لیے اللہ تعالیٰ کیا ریوارڈ دیں گے؟ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، تو وہ اپنی من پسند زندگی میں ہوں گے، جو زندگی ان کو پسند ہوگی اس طرح والی زندگی وہ جنت میں انجوائے کریں گے۔ اور پتہ ہے جنت ہمارے آخرت کا گھر ہے۔ یہ والا گھر جو ہم اس گھر میں رہ رہے ہیں نا، یہ ایک دن ہم ہمیشہ اس گھر میں نہیں رہیں گے، ایک دن تو ہمیں چلے جانا ہے نا اس گھر سے، لیکن جنت والا گھر وہ پرماننٹ گھر ہوگا۔ ایک دفعہ اگر اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں داخل کر دے تو کوئی ہمیں نہیں نکالے گا جنت سے۔ اور جنت میں کوئی غم نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں۔ اور آپ بچے دیکھو کہ آپ لوگوں کو نہ اسکول جانا اچھا لگتا ہے، نہ ہوم ورکس اچھے لگتے ہیں، زیادہ ہوم ورک رہا تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں، اور دوائی کھانا نہیں آپ کو اچھا لگتا، تو وہاں پہ یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی، کوئی نہیں دوائی کھانی، کوئی نہیں انجیکشن آپ کو لگائیں گے، کوئی آپ کو ایگزامس کی تیاری نہیں کرنی، کوئی گھر کے کام بھی نہیں کرنے، کوئی صفائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور وہاں کوئی ڈانٹے گا بھی نہیں آپ کو، اور کوئی بھی آپ کو روکے گا نہیں۔ من پسند زندگی جو آپ کرنا چاہو تو آپ جنت میں مزے سے کر سکتے ہیں۔ اور جنت میں اتنے بڑے بڑے محل ہے، پیلیسز ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ دیں گے اگر آپ نے اچھے عمل کیے۔ آپ کا خود کا پیلیس ہوگا اور آپ کے خود کے سرونٹس ہوں گے، اور سرونٹس اتنے پیارے سرونٹس ہوں گے، بالکل یعنی جو خوبصورت سے لڑکے ہوں گے وہاں پہ، بالکل پرلز کی طرح نظر آئیں گے، موتیوں کی طرح خوبصورت لڑکے ہوں گے، اور وہ بھاگ بھاگ کر سب کی خدمت کر رہے ہوں گے، سب کو سرو کر رہے ہوں گے، ہر کسی کے محل اور وہاں کی نہریں، اور وہاں پر برتن سونے اور چاندی کے برتن ہوں گے، اور وہاں پہ موت کبھی نہیں آئے گی، اور کوئی بوڑھے بھی نہیں ہوں گے وہاں پہ، ہر کسی کی ایج آلموسٹ 33 ایئرس کے قریب ہوں گے، تو کوئی وہاں نہ بوڑھا ہوگا، نہ کسی کو موت آئے گی، کوئی پریشانی نہیں، اتنی من پسند والی زندگی۔ اور دوسری جگہ دیکھ لیں پھر، لیکن وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، اور جس شخص کے پلڑے ہلکے ہوں گے، اب جس کے پاس نیکیاں کم ہوں گی اور برائیاں بہت زیادہ ہوں گی ان کی، تو فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، تو اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہوگا۔ ہاویہ کہتے ہیں گڑھے کو، پٹ، گڑھے کو کہتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ، آپ کو معلوم ہے ہاویہ کیا ہے؟ نارٌ حامیہ، یہ تو سخت دہکتی ہوئی آگ ہے۔ اب جو لوگ برے کام کیے ہوں گے، جن کے پاس نیکیاں زیادہ نہیں ہوں گی، تو انہیں پھر کہاں ڈالا جائے گا؟ ہاویہ میں، اور یہ بہت دہکتی ہوئی آگ ہوگی، اور اس جہنم کی آگ میں اسے سر کے بل ڈالا جائے گا۔ امیجن کریں کہ آپ کو الٹا کر کے گرایا جائے گا، اور وہ بھی ڈائریکٹ آگ میں جائیں گے، تو کتنا نہیں زیادہ پینفل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سب اس آگ سے محفوظ رکھیں۔ اور سب سے لائٹیسٹ، سب سے ہلکا عذاب آپ کو پتہ ہے؟ سب سے ہلکا جو بہت لائٹ عذاب ہے وہ بھی بہت ہی سخت ہے۔ وہ کیا عذاب ہوگا؟ انہیں 2 جوتے پہنائے جائیں گے جو آگ کے ہوں گے، اور وہ اتنی زیادہ ان میں حرارت ہوگی، اتنی زیادہ اس میں گرمی ہوگی نا، وہ جو جوتے پہنے ہوں گے اس کی وجہ سے ان کا دماغ تک کھولے گا۔ اللہم اجرنا من النار۔ اور دیکھیے جنت میں جانے کے لیے میزان میں ہماری نیکیاں رکھی جائے گی، اور میں آپ کو بتاؤں آپ کے میزان میں اگر آپ نے نیکیوں میں زیادہ، آپ کو چاہیے کہ وزنی ہو، ہیوی آپ کو نیکیاں کرنی ہیں، تو دیکھیں جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، اچھے اخلاق میزان میں بہت ہیوی ہوں گے۔ تو انشاءاللہ آپ سب کوشش کریں کہ آپ اچھے مینرز رکھیں، ہمیشہ سب کے ساتھ اچھے اخلاق سے بات کریں، اور اسی طرح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ بھی میزان میں بہت بھاری، بہت وزنی ہوں گے، اور لا الہ الا اللہ بھی میزان میں بہت بھاری ہوگا۔
اور اسی طرح نماز ہے، آپ کے فاسٹنگ، آپ جو روزے رکھتے ہیں، اور قرآن کی تلاوت کرنا، اور اچھے اچھے کام صدقہ خیرات کرنا، اور امی ابو کو تو آپ اگر ناراض کیے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے اس چیز میں. تو یہ ساری چیزیں میزان میں ہیوی ہوں گی، اور جس کا میزان ہیوی ہو گیا تو پھر اس کے لیے کیا ہے، من پسند زندگی، جیسی زندگی وہ چاہے اسے اللہ تعالیٰ اس طرح کی زندگی عطا فرماتے ہیں. تو ہم سب کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ کو ہم اچھے کام کر کے راضی کر سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.